السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین گرامی، میں دوبارہ آپ کی خدمت عالیہ میں حاضر ہونے کا شرف حاصل کروں. آج کے ہمارے اس پروگرام کا عنوان ہے کہ دشمن چاہے جتنا بھی طاقتور ہو، پل بھر میں تباہ و برباد ہو جائے گا. لیکن اس سے پہلے کہ اس عمل کے بارے میں آپ کی خدمت عالیہ میں کچھ عرض کروں، گزارش کرتا ہوں کہ محترم ناظرین یاد رکھیں، ہمارے جتنے بھی عمل ہوتے ہیں وہ صرف اور صرف جائز مقصد کے لیے ہوتے ہیں، ناجائز کاموں کے لیے، غلط کاموں کے لیے، حرام کاموں کے لیے ہماری طرف سے کسی کو بھی کسی طریقے کی کوئی اجازت نہیں ہے. یاد رکھیں، ہمارا سینٹر روحانی سینٹرم ٹونا جادو سپلی بلیک میجک شیطانی عمل کے ذریعے سے کوئی بھی عمل انجام نہیں دیتے ہیں. محترم ناظرین، آج کا جو عمل ہے وہ دشمن کی تباہی کا عمل ہے، دشمن کی بربادی کا عمل ہے، دشمن کو نیست و نابود کرنے کا عمل ہے. اگر آپ کا دشمن بہت پاورفل ہے، بہت طاقتور ہے، حد سے زیادہ طاقتور ہے، آپ کی زمینوں پر اس کا قبضہ ہے، یا پھر آپ کا مکان اس کے قبضے میں ہے، یا پھر آپ کی دولت یا آپ کا پیسہ اس کے قبضے میں وہ دے نہیں رہا ہے، جس کی وجہ سے آپ پریشان ہیں، تو اس کو تباہ و برباد کرنے کے لیے حد سے زیادہ اگر وہ طاقتور ہے تو پل بھر میں اسے تباہ و برباد کرنے کے لیے اس تاویز مبارکہ کا آپ استعمال کریں. محترم ناظرین، کرنا کیا؟ سب سے پہلے تو باوضو کر کے روبہ قبلہ بڑھ کر کر کے تاویز کو لے کے پہلے لکھیں، اس طریقے سے جو میں نے بنایا کھانا اس طریقے سے بنائیں، اور جیسے لکھا ہے لام عین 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 تین، پھر اس طریقے سے یہ لکھیں، پھر وہاں پہ لکھیں دشمن کا نام اور اس کی ماں کا نام لکھیں، پھر اس کے بعد یہاں لکھیں تباہ بحق اطراغول، تباہ بحق اطراغول، تباہ بحق اطراغول، تباہ بحق اطراغول. یہ لکھ کر کے اس تاویز کو جلائیں، دن میں جلائیں، 9 بجے سے لے کر کے 2 بجے کے درمیان صرف اس تاویز کو جلائیں. 2 سے 3 دن کے اندر اندر آپ دیکھیں گے سخت سے سخت دشمن جو ہے تباہ و برباد ہو جائے گا. بہت ہی پاورفل عمل ہے، بہت ہی مجرب عمل ہے، لیکن صرف اور صرف جائز مقصد کے لیے اس کا استعمال کیجیے گا. اور اجازت کے لیے شرط یہ ہے کہ کمنٹ میں جا کے یا اللہ محمد لکھ دیا، ہماری طرف سے آپ کو اجازت مل جائے گی. پھر ملتے ہیں دوسرے نشست میں، تب تک لیے خدا حافظ، اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.